جناب مہمان سوسی کی نظر کر کوئی شعر کہ بلا کا خوف تھا آلات کے تناؤ میں، بلا کا خوف تھا آلات کے تناؤ میں، کیے نہ ہم نے مگر فیصلے دباؤ، بلا کا زور تھا بلا کا خوف تھا آلات کے تناؤ میں، بلا کا زور تھا آلات کے تناؤ میں، کیے نہ ہم نے مگر فیصلے دباؤ میں۔ اور ایک شعر اور دیکھیں کہ وہ ختم سلسلہ تنقید بھی نہیں کرتا، وہ ختم سلسلہ تنقید بھی نہیں کرتا مگر میں زحمت تردید بھی نہیں کرتا، وہ ختم سلسلہ تنقید بھی نہیں کرتا مگر میں زحمت تردید بھی نہیں کرتا۔ اور ایک اور شعر دیکھیں کہ یہ کیا کم ہے میرے منصف، یہ کیا کم ہے میرے منصف کہ ہم شہر زلیخا سے پیغمبر بھی نہیں تھے اور دامن بھی بچانا، یہ کیا کم ہے میرے منصف کہ ہم شہر زلیخا سے پیغمبر بھی نہیں تھے اور دامن بھی بچا لائے۔ اور غزل کے کچھ اشعار کے ہر امتحان کی منزل میں سرخ رو رکھی ہو، ہر امتحان کی منزل میں سرخ رو رکھی ہو، الہی میری محبت کی آبرو رکھی ہو، ہر امتحان کی منزل میں سرخ رو رکھی ہو، الہی میری محبت کی آبرو رکھی ہو، اور ہمارے سامنے ہے عشق مرکزی نقطہ، کہ ہمارے سامنے ہے عشق مرکزی نقطہ، اس ایک نقطے پہ مرکوز گفتگو رکھی ہو، ہمارے سامنے ہے عشق مرکزی نقطہ، اس ایک نقطے پہ مرکوز گفتگو رکھی ہو، اور نہ جانے اس کا کہاں تذکرہ ضروری ہو، نہ جانے اس کا کہاں تذکرہ ضروری ہو، زبان شعر ہما وقت باوضو رکھی ہو، نہ جانے اس کا کہاں تذکرہ ضروری ہو، زبان شعر ہما وقت باوضو رکھی ہو، اور لگے گا خود ہی بہت خوب رو ایک ہر ایک منظر، لگے گا خوب رو خود ہی ہر ایک، لگے گا خوب رو، لگے گا خود ہی بہت خوب رو ہر ایک منظر، بس اپنے ذہن میں ایک شخص خوب رو رکھی ہو، لگے گا خود ہی بہت خوب رو ہر ایک منظر، بس اپنے ذہن میں ایک شخص خوب رو رکھیو۔ اور یہ حمد کا شعر ہے کہ عطا کرے تو عنایت بے حساب اس کی، عطا کرے تو عنایت بے حساب اس کی، تم اپنے دامن سجاد کو رفو رکھیو، عطا کرے تو عنایت بے حساب اس کی، تم اپنے دامن سجاد کو رفو رکھیو۔ اور ایک شعر دیکھیں کہ وہ سزائے موت سے پہلے ہی کل شب چل بسا، وہ سزائے موت سے پہلے ہی کل شب چل بسا، ریم کی عرضی ابھی تک فائلوں کی زد میں ہے، وہ سزائے موت سے پہلے ہی کل شب چل بسا، اور موت کی ریم کی عرضی ابھی تک فائلوں کی زد میں ہے، ایسے لگتا ہے کہ سایہ ہے کسی آصف کا، ایسے لگتا ہے کہ سایہ ہے کسی آصف کا، ملت اسلام جیسے عاملوں کی زد میں ہے، ایسے لگتا ہے کہ سایہ ہے کسی آصف کا، ملت اسلام جیسے عاملوں کی زد میں۔ اور ایک شعر اور دیکھیں کہ مل گیا تھا منصفوں کو بے گناہی کا ثبوت، مل گیا تھا منصفوں کو بے گناہی کا ثبوت، دار پر پہنچا کے اس نے دار پر پہنچا کے مجھ کو اعتراف اس نے کیا، مل گیا تھا منصفوں کو بے گناہی کا ثبوت، دار پر پہنچا کے مجھ کو اعتراف اس نے کیا۔ اور دو تین شعر اور آپ کی اجازت سے کہ یہ اعتراف تھا یا بے بسی کا عالم تھا، یہ اعتراف تھا یا بے بسی کا عالم تھا، کہ جرم تھا میرے چہرے پہ بے گناہی نہ تھی،
یہ اعتراف تھا یا بے بسی کا عالم تھا کہ جرم تھا میرے چہرے پہ، بے گناہی نہ تھی، میرا ضمیر ہی تھا میرا چشم دید گواہ، میرے خلاف کوئی دوسری گواہی نہ تھی۔ یہ اعتراف تھا یا بے بسی کا عالم تھا کہ جرم تھا میرے چہرے پہ، بے گناہی نہ تھی، میرا ضمیر ہی تھا میرا چشم دید گواہ، میرے خلاف کوئی دوسری گواہی نہ تھی۔ اور ہمیشہ اس کی مانے، صرف تین چار شعر ہیں غزل کے، کہ ہمیشہ اس کی مانے یہ گوارا بھی نہیں ہوتا، ہمیشہ اس کی مانے یہ گوارا بھی نہیں ہوتا، بغیر اس شخص کے لے کر گوارا بھی نہیں، گزارا بھی نہیں ہوتا، ہمیشہ اس کی مانے یہ گوارا بھی نہیں ہوتا، بغیر اس شخص کے لیکن گزارا بھی نہیں ہوتا، خدا جانے کہ اب یوسف خریدے کیوں نہیں جاتے۔ یہ دیکھیں کہ خدا جانے کہ اب یوسف خریدے کیوں نہیں جاتے، بظاہر اس تجارت میں خسارہ بھی نہیں ہوتا، خدا جانے کہ اب یوسف خریدے کیوں نہیں جاتے، بظاہر اس تجارت میں خسارہ بھی نہیں ہوتا۔ اور ضروری تو نہیں کہ ہر دعا منظور ہو جائے، ضروری تو نہیں کہ ہر دعا منظور ہو جائے، مگر اس سے بڑا کوئی سہارا بھی نہیں ہوتا، ضروری تو نہیں کہ ہر دعا منظور ہو جائے، مگر اس سے بڑا کوئی سہارا بھی نہیں ہوتا۔ اور یوں ہی مانوس آوازیں سنائی دیتی رہتی ہیں، یوں ہی مانوس آوازیں سنائی دیتی رہتی ہیں، کسی نے جانے والے کو پکارا بھی نہیں ہوتا، یوں ہی مانوس آوازیں سنائی دیتی رہتی ہیں، کسی نے جانے والے کو پکارا بھی نہیں ہوتا۔ اور آخری شعر ہے کہ تعلق سب سے رکھتے ہیں مگر تیری وساطت سے، تعلق سب سے رکھتے ہیں مگر تیری وساطت سے، تمہارا جو نہیں ہوتا ہمارا بھی نہیں ہوتا۔ تمہارا جو نہیں ہوتا ہمارا بھی نہیں ہوتا۔